अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हमारा इफ्तिखार और आज मैं आपसे दो मौज़ूआत पे बात करना चाहती हूँ, जिसमें मेरा सबसे पहला मौजू तो है जो कल कराची में दहशत गर्दी का वाक़या हुआ, जिसमें एक बलूचिस्तान से जो ताल्लुक़ रखने वाली खातून है वो शामिल थी और जिसमें चाइनीज़ जो हैं असातिज़ा उनकी जानें गई। दूसरा वाक़या जो है वो आज मैं आपके साथ वो डिस्कस करना चाहती हूँ जो बच्ची दुआ ज़हरा थी, जो घर से गई लापता हुई और उसके बाद किस तरह से वो मंजर आम पर आई, हम ये डिस्कस करेंगे और हमारे माशरती मामलात। सबसे पहला जो मौजू है मेरा वो कल होने वाला दहशत गर्दी का वाक़या है जिसमें एक खातून मुलव्वस थी। मैं ये बात क्लियर कर देना चाहती हूँ, हर तरह से वाज़ा कर देना चाहती हूँ, उसमें कोई मेरा वो डाउट नहीं है मुझे कि जो दहशत गर्दी का वाक़या होता है वो जहाँ भी हो, जो भी करे वो गलत है। आप कभी भी किसी भी सूरत में आप कोई भी दलील देकर दहशत गर्दी के किसी भी वाक़े को आप उसकी सपोर्ट नहीं कर सकते, उसकी साइड नहीं ले सकते। तो मैं इसके बारे में बिल्कुल क्लियर हूँ, मैं उसको दहशत गर्दी ही समझती हूँ और मैं उसकी मजम्मत करती हूँ, हर सूरत में मजम्मत करती हूँ। अब इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि कोई खातून है वो मजबूर थी, उन पर जुल्म हुआ, बच्चों की माँ है तालीम याफ्ता, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि वो दहशत गर्दी करें और मासूम लोगों की जान लें। वो जो चाइना से आए हुए लोग थे वो मासूम थे, उस्ताद थे, मेहमान थे इस मुल्क के, उनके ऊपर इस तरह का बुज़दिलाना हमला करना ये एक बुज़दिली है, ये काबिल मज़म्मत चीज़ है। इसके लिए ज़्यादा सोच विचार की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा गहराई में जाने की, ज़रा तारीख पढ़ने की। वो आपको और मुझे साफ नज़र आ रहा है कि ये जुल्म हुआ है और उसके लिए आप बात करें। जो गलत है वो गलत है, उसको किसी भी तरह से सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है किसी भी मामले पर जाकर। हाँ, इसको वैसे हम डिस्कस कर सकते हैं कि इसके मामलात के ये वजूहात इसको डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन इसके सही और गलत होने में मैं इसमें कोई दो राय नहीं समझती, ये गलत है। उसकी वजूहात में जो मैं सबसे पहली बात जो मुझे लगता है कि मुझे आपके साथ शेयर करनी चाहिए कि जो हमारा रियासत का रवैया है मामलात को डील करने का या चीज़ों को देखने का, वो कुछ मेरी समझ से बाहर है कि जो एहतजाज अवाम जो एहतजाज करती है किसी भी मामले पर, कहीं रियासती मामलात चल रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं, उसके ऊपर जो रिएक्शन होता है रियासत का, वो चीज़ वो डिफ़ाइन करता है कि आगे आने वाले वक्त में लोग किस तरह से रिएक्ट करेंगे और क्या उम्मीद रखेंगे। मैं समझती हूँ कि जब टीएलपी ने पंजाब में इस तरह के वाक़यात किए, मासूम जानें ली, मासूम लोग जो पुलिस से वाबस्ता थे, जो अपने रियासत का काम कर रहे थे, उनकी जानें ली, उसके बाद हमारी ही रियासत ने उनके साथ बैठ कर मुज़ाकरात किए, उनको हर चीज़ की माफ़ी दी, वो काबिल मज़म्मत था। वो थी दहशत गर्दी की शुरुआत। आप कभी भी दहशत गर्दी को दहशत गर्दी के नज़रिए से हटकर अगर डील करेंगे तो वो आपकी रूटीन बन जाएगी, फिर आपकी रियासत को उन सबको वेलकम करना पड़ेगा। अगर रियासत के मामलात इस तरह से चलेंगे तो फिर हर दूसरी जो यहाँ पे तहरीक है या हर दूसरा गिरोह जो है वो उठकर किसी भी किस्म का फसाद फैलाएगा और उनको कोई डर खौफ नहीं होगा, उनको पता होगा कि हमारी आवाज़ इसी तरह से सुनी जाएगी, क्योंकि आपने एक स्टैंडर्ड फिक्स कर दिया कि आप अगर कत्ल गारत करेंगे, दहशत गर्दी करेंगे तो हम आपकी तरफ मुतवज्जा होंगे, हम आपकी बात सुनेंगे, हम आपके मामलात देखेंगे, लेकिन अगर आप पुरअमन एहतजाज करेंगे तो हम आपको तवज्जो नहीं देंगे। वो इसलिए मैं कह रही हूँ कि अगर हज़ारा में वाक़यात होते हैं, मासूम जाने जाती हैं, जुल्म होता है और वहाँ पे वो अपनी जो मैयतें हैं वो लेकर बैठे रहते हैं सर्दी में, माइनस डिग्री में कई कई दिन, और उसके बाद भी हमारी रियासत हरकत में नहीं आती, हमारे वज़ीर आज़म उनसे बात करना पसंद नहीं करते, वो कहते हैं मैं ब्लैकमेल नहीं होऊंगा। वो कौन सा ब्लैकमेल होना था? मासूम जाने गई थी और वो आपसे पुरअमन एहतजाज कर रहे थे और वो आप उस वहाँ पे ब्लैकमेल हो रहे थे। जब आपकी टीएलपी आपके मुल्क में दहशत गर्दी फैलाती है, आप मासूम जाने लेती हैं, तो उस वक्त आपको दहशत गर्दी नज़र नहीं आती। वो आपके अपने लोग होते हैं, उनके साथ आप बैठ के टेबल पर मुज़ाकरात करते हैं, उनके लीडर जो उन फसादात की जड़ होते हैं उनके साथ उनको आप हीरो बनाकर पेश करते हैं। तो आप क्या तवक्को रखते हैं कि बाकी लोगों के लिए वो आप कौन सा रास्ता आप उनको दिखा रहे होते हैं? दहशत गर्दी का ही रास्ता आप दिखा रहे होते हैं और वो वही अपनाएंगे। जब हमारी स्टेट की पॉलिसीज़ जो हैं वो तहरीक तालिबान की तरफ और होती हैं, अफगानिस्तान से लिंक जो है, जो हमारे बच्चों को दिन दहाड़े आकर मार गए और उसके बाद उन्होंने शहीद किया और जुल्म की इंतहा की, हम उनको भी गुड और बैड तालिबान में कैटेगराइज करते हैं और उनके साथ भी बात करने को हम तैयार होते हैं, उनको भी हम वेलकम करते हैं। तो फिर ऐसे यकीनन मज़ाकरात किसी न किसी सतह पर होते हैं, लेकिन इस तरह से स्टेट नहीं लेट जाती है हर तशद्दुद के बाद, हर जुल्म के बाद, जिस तरह से हमारी स्टेट मुजाहिरा करती है कि ऊपर जो भी एहतजाज हो रहा हो वहाँ पर ये लाठियाँ बरसाते हैं, वहाँ पे ये कहते हैं हम ब्लैकमेल नहीं होंगे, वहाँ पर ये तवज्जो नहीं देते, उनकी बात नहीं सुनते और जो इस तरह का दहशत गर्दी वाला रवैया अपनाते हैं उनकी ये बात सुनते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा माइंड सेट है जो और लोगों को आप ये पहुंचा रहे हैं, पैगाम पहुंचाने का बहुत बड़ा तरीका है कि आप जी अगर एहतजाज करना चाहते हैं, अगर आप एक सतह वो मुल्क की सतह पर आकर आप खुद को रिकॉग्नाइज करवाना चाहते हैं कि आपके साथ कोई क्या जुल्म जाती हो, तो आप एहतजाज का रवैया अपनाएं, दहशत गर्दी का रवैया अपनाएं, आप मासूम जाने लें। इस तरह से हम आपकी तरफ मुतवज्जा होंगे, इस तरह से हम आपको गुड और बैड की कैटेगरी में डालेंगे और हम आपके साथ बात करेंगे। तो ये सबसे बड़ा तो ये रवैया है जो हमारी रियासत को ख़त्म करना होगा। दहशत गर्दी हर सूरत में दहशत गर्दी,
چاہے وہ افغان کریں، چاہے وہ آپ کی تحریک لبیک کرے، چاہے وہ بلوچستان کرے، وہ ہر طرح سے دہشت گردی، معصوم جانوں کا لینا ہر طرح سے قابل مذمت، اور ان کو سختی سے نپٹنا چاہیے۔ میں نہیں سمجھتی کہ صرف بلوچستان کے لیے آپ مشورے دیں کہ ان سے سختی سے نپٹیں، وہ آپ کی مجبوری ہے، اور جو تحریک لبیک اس کو آپ پیار محبت سے ڈیل کریں، تحریک طالبان ہے ان کو بھی پیار محبت سے ڈیل کریں، کیونکہ جی اپنے لوگ ہیں، ان کو تو ایسے نہیں ہوتا۔ آپ کو ہر ایک کے ساتھ جو دہشت گردی کے لیول پر آ گئی یا سطح پر آ گیا جو بھی گروہ، اس کے ساتھ سختی سے ہی نپٹنا چاہیے۔ تو یہ میرا نظریہ ہے، اور میں اس کو ٹھیک نہیں سمجھتی کہ آپ تحریک طالبان یا تحریک طالبان کو اس طرح سے بات کریں کہ آپ ان کے سامنے لیٹ جائیں اور ان کے ہر مذاکرات ان کے ساتھ کرنے کو تیار ہوں، ان کی ہر ڈیمانڈ ماننے کو تیار ہوں۔ وہ آپ کی اسٹیٹ پالیسی ہے، اور جب آپ کو پرامن احتجاج کیا جائے تو ان کی آپ بات نہ سنیں، یہ غلط پالیسی ہے۔ اس کے لیے میں احتجاج کرتی ہوں۔ جو دوسرا ٹاپک ہے میرا، وہ بچی ہے دعا زارا کے بارے میں، جو کچھ عرصہ پہلے لاپتہ ہوئی، اور ان کے والدین جو مختلف ٹی وی چینلز پر آتے رہے، بات کرتے رہے، اور پوری جو قوم ہے وہ ان کے ساتھ تھی، دعا کر رہی تھی کہ ان کی بچی مل جائے، کیونکہ والدین بہت پریشان تھے۔ بچی مل گئی، بچی منظر عام پر آئی، اور بچی نے کہا جی میں خود آئی تھی اور میں نے نکاح کیا تھا، اس طرح کے معاملات تھے۔ اب اس پہ بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں، میں نے اس پہ بات نہیں کی کیونکہ میری سکس سینس یہ کہتی تھی، یا میرا عقل یہ کام کرتا تھا کہ جو ہمارے معاشرے میں شعور اور عقل کا عالم ہے، ٹین ایجرز میں اسپیشلی، میں سمجھتی تھی کہ بچی خود کہیں گئی ہیں، اپنی مرضی سے گئی ہیں، کیونکہ اس کم عمری میں کم عقلی جو ہے وہ عروج پر ہوتی ہے ہمارے معاشرے میں، خاص طور پر کیونکہ کوئی تعلیم و تربیت نہیں ہے۔ تو اس لیے اب یہ جسٹیفیکیشن میری نہیں ہے، لیکن میں اس بارے میں اپنی رائے بتا رہی ہوں کہ مجھے نہیں لگتا تھا کہ بچی کو اغوا کیا گیا۔ بہرحال بچی سامنے آئی۔ اب اس میں بہت سارے والدین جو ہیں فکر مند ہیں اپنے بچوں کے لیے، کیونکہ ٹیکنالوجی کے اس دور میں آپ اپنے بچوں کو پتھر کے دور میں واپس نہیں لے جا سکتے، ان سے ساری ٹیکنالوجی دور نہیں کر سکتے، آپ ان کو دنیا سے نہیں چھپا سکتے۔ سو بہتر آپشن یہ ہے کہ ان کو دنیا کا سامنا کرنے کی تربیت دیں، ان کو تعلیم دیں، اپنے اساتذہ کو ٹریننگ کریں کہ وہ صرف کتابی علم نہیں، وہ اپنے بچوں کے ساتھ کنیکٹ کریں، ان کو صحیح غلط کا تھوڑا فرق سمجھائیں، اور ان کو بتائیں کہ کس طرح سے بیہیو کرنا ہے، پریکٹیکل لائف میں کیا معاملات ہوتے ہیں۔ جب تک آپ اپنے بچوں کو یہ چیزیں بتائیں گے نہیں، سمجھائیں گے نہیں، وہ اسی طرح خوابوں کی دنیا میں رہیں گے، ان کو ان معاملات کا اندازہ نہیں ہوتا۔ تو جب وہ اس طرح کی غلطی کر دیتے ہیں، یقیناً بعد میں ان کے ریزلٹس آتے ہیں، لیکن والدین کے لیے بڑا تکلیف دہ امر ہوتا ہے۔ بچے کے لیے وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کی مصیبتیں، اور وہ پریشان ہو رہے ہوتے ہیں، وہ رو رہے ہوتے ہیں۔ مجھے کچھ عرصہ پہلے کے کئی معاملات جو ہیں میری آنکھوں کے سامنے گھوم گئے، جس میں مائیں رو رہی تھیں، جس میں وہ کہہ رہی تھی جن کی بچیاں جو ہیں، کچھ تو سندھ سے ایسی بچیاں تھیں جن کو جہاد کے نام پر ہمارے مجاہد لے جاتے تھے، مسلمان کرتے تھے، 13 سال کی، 14 سال کی، 15 سال کے بچے ان سے نکاح کرتے تھے، اور ہم ساری قوم جو واہ واہ کر رہے ہوتے تھے۔ میں اس وقت بھی آپ سے یہ ریکویسٹ کرتی تھی، میں کہتی ہوں کہ آپ لوگ شرم کریں، مذہب کے نام پر سے کسی کے بچوں کو مت ورگلائیں، وہ ماؤں کی روتے ہوئے چہرے دیکھیں کہ آپ اس عمر میں بچوں کو سمجھ نہیں ہوتی، ان کو ورگلانا بند کریں، ان کی سپورٹ کرنا بند کریں، جو ان کو ورگلا کر لے گئے انہوں نے غلط کیا۔ میں نہیں سمجھتی کہ کسی بھی لیول پہ کسی بچے کے ساتھ اس طرح ان کو ورگلایا جائے، ان کو سبز باغ دکھایا جائے، یا ان کا عقل نکالا جائے، اور اس کے بعد ان کی آپ سپورٹ کریں کہ نہیں جی ٹھیک ہوا، انہوں نے تو اپنی جگہ پہ انہوں نے، ان کی نیت صاف تھی۔ نیت کسی کی صاف نہیں ہوتی اس طرح سے، جو غلط ہے وہ غلط ہے۔ اس کے بارے میں میرا ماننا یہ بھی ہے کہ قوانین جو ہمارے ہیں وہ بڑے کلیئر ہونے چاہیے۔ آپ شریعت کے نام پر، باقی چیزوں کے نام پر آپ اس طرح کے قانون نہیں لا سکتے کہ بچی جو بالغ ہو گئی تھی، شادی کی عمر چاہے 16 سال ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن وہ پہلے بالغ ہو گئی تھی، تو خدا کا واسطہ ان چیزوں کے بارے میں تھوڑا کلیئر ہو جائیں۔ 18 سال سے کم عمر جو شادی ہے وہ کسی بھی صوبے میں مرد یا عورت کے لیے، بچی یا بچے کے لیے غیر قانونی ہونی چاہیے، کیونکہ بچے آپ کے بھی ہیں، بچے میرے بھی ہیں، اگر ہمارے نہیں ہیں تو ہمارے ساتھ جو ہمارے اہل و عیال ہیں یا ہماری فیملی کسی سب کے بچے ہیں۔ تو کچھ احساس کریں کہ اس عمر میں بچے بہت کم عقل، کم عمر ہوتے ہیں، ان کو نہیں پتہ ہوتا پریکٹیکل لائف کا۔ ضرور پروموٹ کریں کم عمری کی شادی کو، لیکن 18 سال سے کم عمر کی شادی کو کبھی پروموٹ نہ کریں۔ بچے بہت کم عقل ہوتے ہیں، کم علم ہوتے ہیں، ان کو اس طرح سے ان کو سپوائل مت کریں۔ قانون بالکل کلیئر کریں، آواز اٹھائیں کہ ملکی سطح پر یہ قانون ہونا چاہیے کہ 18 سال سے چاہے وہ بچی یا بچہ اس طرح کا کوئی معاملہ کرے تو ان کو سزا ہونی چاہیے، ان کے بارے میں قانون کو بالکل کلیئر ہونا چاہیے، اس کے بارے میں کوئی بھی جو کسی قسم کا بھی وہ تضاد ہے وہ قوانین میں نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بالکل کلیئر ہونا چاہیے کہ اس سے کم عمر کی بچی یا بچے کی شادی جو وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی، قانونی نہیں ہوگی۔ اس مولوی صاحب کو بھی، اس جو بھی معاملات اس بچی کو یا بچے کو بھی سزا بھگتنی ہوگی اگر وہ اس سے کم عمری میں اس طرح کا کوئی فیصلہ کرتا ہے، کیونکہ یہی ایک حل ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ اگر بات کریں کہ بچوں کو وقت دیں یا بچوں کو باقی معاملات دیکھیں، تربیت کریں، تو یہ آپ کے اور میرے کہنے سے میرا نہیں خیال کہ کچھ بدلے گا۔ اس کے لیے آپ کو اپنا تعلیمی نصاب بہتر کرنا ہوگا، اپنے اساتذہ کی ٹریننگ کرنی ہوگی، اپنے والدین کی ٹریننگ کرنی ہوگی، ان کو بتانا ہوگا، چیزیں سمجھانی ہوگی، بجائے کسی پروپوگیٹ کرنے کے کہ نون لیگ چھوڑ، پیپلز پارٹی یہ، پی ٹی آئی یہ،
عمران خان کے پیچھے لگنے کے بجائے زرداری اور نواز شریف کے پیچھے لگنے کے بعد تھوڑی بہت جو ہے اپنی جو معاشرتی معاملات اس میں بھی دخل اندازی کریں، اس کے بارے میں بات کریں، لوگوں میں اویئرنیس آئے گی۔ والدین کے وقت کی بچوں کو بہت ضرورت ہوتی ہے، بچوں میں عقل و شعور کی بہت کمی ہوتی ہے، عمر کے ساتھ ساتھ وہ سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں تو ان کو کچھ چیزوں کی سمجھ آتی ہے، اس سے پہلے ان کو آپ کے تجربے کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایز اے کلیکٹیولی ہم لوگ پوری معاشرہ جس طرح سے ہم سوشل میڈیا پہ ان کو گائیڈ کر سکتے ہیں، ان کے لیے والدین کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ کچھ سیشن ہونے چاہیے، ان کی تربیت ہونی چاہیے کہ وہ بچوں کو کس طرح سے ڈیل کریں۔ اس کے علاوہ ہمارا نصاب بہتر ہونا چاہیے، پریکٹیکل ورلڈ میں لے کر آئیں۔ آپ بچوں کو چھپا نہیں سکتے اس دنیا سے، ان کو اپنے ٹیکنالوجی سے بھی روشناس کروانا ہے، ان کو اپنے اسکولوں میں کالجوں میں بھی بھیجنا ہے، ان کو اپنے باہر کی دنیا بھی دکھانی ہے، ایٹ دا سیم ٹائم آپ کو ان کو صحیح غلط کا فرق بھی دکھانا ہے۔ تو آپ اس کو صرف اور صرف اس ذریعے سے نہ دیکھیں کہ آپ سختی کریں گے، ان کو قید کریں گے یا ان سے یہ چیزیں جو ہیں وہ چھپا لیں گے تو وہ ٹھیک ہو جائیں گے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ دنیا کے ساتھ مل کر چلنا پڑتا ہے، معاشرے کے ساتھ مل کر چلنا پڑتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ کو تعلیم و تربیت کا جو انتظام ہے وہ کرنا پڑے گا۔ اس مسئلے کا حل یہی ہو سکتا ہے۔ سوچئے گا اس کے بارے میں اور خوش رہیے گا، سلامت رہیں۔ بہت شکریہ۔